الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبي يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سلمني من رمضان وسلم رمضان لي وسلمه مني يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا الله پاک تیرے کرم سے ماہ رمضان عطا ہوا ستائیس روزہ بھی اب تو پورا ہونے کو ہے اے مالک و مولا سارا ماہ رمضان غفلت میں گزار دیا یا اللہ پاک ہم سے کوئی نیکیاں نہ ہو سکیں عبادتوں سے جی چراتے رہے یا اللہ پاک غفلت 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 ڈیرا ڈال کے پڑی ہے جانے کا نام نہیں لیتی الہ العالمین اپنی رحمت سے ہماری بگڑی بنا دے اپنی رحمت سے ہمیں قبول کر لے ہمارے ٹوٹے پھوٹے سجدے قبول کر لے ٹوٹے پھوٹے روزے قبول کر لے اے اللہ پاک اگر تو نے ہمیں رد کر دیا تو تیری قسم کوئی دروازہ ایسا نہیں جس پر ہم جا سکیں گے مولا کریم بس تو ہی تو ہے اے اللہ پاک ہماری بے حساب مغفرت کر دے ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی مغفرت کا تجھ سے سوالی پھرنا اپنے درس سے نہ خالی مغفرت کا تجھ سے سوالی ترنا اپنے درس سے نہ خالی مجھ گناہگار کے مولا مجھ گناہگار کے یا خدا تجھ سے مغفرت دوزخ سے آزادی کا سائل ہو میرا حمد مغفرت دوزخ سے آزادی کا سائل ہو میرا مزار کے صدقے میں فرما دے کرم مولا تو بس رہ گنا صدا راضی نہیں رہتا بے ناراضی اللہ تو بس رہ گنا صدا راضی بنا راضی تو نا خوش
بخشش سے وہ برباد دیتے قسم سم مولا. یا اللہ پاک ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا, کبھی بھی ناراض نہ ہونا. اے اللہ پاک برے خاتمے سے بچانا, یا اللہ پاک برے خاتمے سے بچانا, یا اللہ پاک برے خاتمے سے بچانا. اللہم اختم لنا بخیر, اللہم اختم لنا بخیر, اللہم اختم لنا بخیر. اے اللہ پاک قبر کے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے, میرے مولا قبر میں نور مصطفیٰ کا صدقہ نصیب کرنا, نور مصطفیٰ کے صدقے ہماری قبر روشن کرنا. آدھیری قبر کا دل سے نہیں نکل بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ پاک ہمارے مقروضوں کے قرضے اتر جائیں. مولا کریم بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی عطا فرما. یا اللہ پاک جن کی نوکریاں کچی ہیں پکی ہو جائیں. یا اللہ پاک جن کی نوکریاں خطرے میں ہیں خطرے دور ہو جائیں. یا اللہ پاک جو بے گھر ہیں انہیں اچھے گھر نصیب ہو جائیں. الہ العالمین گھروں میں جن کے جھگڑے ہیں ختم ہو جائیں, گھریلو ناچاکیاں دور ہو جائیں, گھر امن کے گہوارے بن جائیں. اے اللہ پاک جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں انہیں نیک رشتے عطا فرما. الہ العالمین جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد بغیر آپریشن کے عافیت کے ساتھ عنایت ہو جائے. بیٹیوں کے طلبگاروں کو بیٹیاں, بیٹوں کے طلبگاروں کو بیٹے عافیت کے ساتھ ملے. یا اللہ پاک جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے. اے اللہ پاک سب کو حج نصیب ہو, ہم سب کو مٹھا مدینہ دکھا. صلی اللہ تعالی علی محمد عاشقان رسول.